أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پاک ہے وہ ذات اللہ جو زندہ اور جاوید ہے جو ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے اسے نہ نیند آتی ہے اور نہ ہی اونگ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے بے شک وہی سب حاضر اور غائب کو جاننے والا ہے اس کی کرسی علم و اقتدار آسمان اور زمین کو گھیرے ہوئے ہے دوستو میں ہوں محمد ندیم قیصر اور آپ اس وقت موجود ہیں ندیم قیصر یوٹیوب چینل پر دوستو آج ہم بات کریں گے نظام شمسی اور علم نجوم کے سیارے مشتری کے بارے میں سیارہ مشتری اس کو انگلش میں جوپیٹر کہا جاتا ہے مشتری بالحاظ فاصلہ سورج سے پانچویں نمبر پر ہے اور یہ نظام شمسی کا سب سے بڑا سیارہ ہے سیارہ مشتری ایک گیس کا دیو ہے سیارہ مشتری کا نام رومن دیوتا مشتری پر رکھا گیا ہے سیارہ مشتری نظام شمسی کا تیسرا روشن سیارہ ہے سیارہ مشتری کی قومیت میں ہائیڈروجن اور ہیلین شامل ہیں سیارہ مشتری کے 63 چاند ہیں جس میں چار مشہور ہیں جن کا نام ان کے موجد گلیلیو کی وجہ سے گلیلین چاند پڑ گیا اہل نجوم کے مطابق جمعرات کا دن سیارہ مشتری سے منسوب ہے سیارہ مشتری ہماری مادی خواہشات اور خودداری کو ظاہر کرتا ہے فرد کی مذہب سے وابستگی کا اندازہ اسی سیارے سے لگایا جاتا ہے ذائچے میں اس کا مقام اور حالت ہمیں اس بات کا اندازہ لگانے میں مدد فراہم کرتی ہے کہ فرد کو کب اور کیسے معاشی اقدامات کرنے چاہیے اگر ذائچے میں یہ حالت شرف یا حالت ساد میں ہو تو فرد کے لیے مالی خوشحالی اور ذہنی سکون کا باعث بنتا ہے ایسے افراد کسی کے دست نظر نہیں ہوتے بلکہ اپنے عزیز و اقارب کی مالی مدد کرتے ہیں ایسے افراد پرہیزگار ہونے کے ساتھ ساتھ سماجی بھلائی کے کاموں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں اس کے برعکس اگر یہ حالت رجت یا حالت نحس میں ہو تو یہ بدعنوان اور دھوکے باز انسان کو ظاہر کرتا ہے ایسے افراد اپنے وعدے کا پاس نہیں کرتے انہیں نہ اپنی عزت کا خیال ہوتا ہے اور نہ ہی دوسروں کی عزت کا سیارہ مشتری کو برج سرطان یعنی کینسر میں شرف نصیب ہوتا ہے سیارہ مشتری کو برج جدی یعنی کیپریکون میں حبوت ملتا ہے سیارہ مشتری اور ستارہ شمس کا درمیانی فاصلہ جب 120 درجے ہو جیسے کہ مریخ کی نسبت سمجھایا گیا تھا تو سیارہ مشتری رجت میں ہو جاتا ہے دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو جو یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا آپ کی دعاؤں کا طلبگار محمد ندیم قیصر ہے